बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है। और सबसे पहले ये माजरत कि गुज़श्ता रोज़ मैं चंद अपनी ज़ाती मसरूफियात की बिना पर वीडियो अपलोड नहीं कर सका, लेकिन इस वीडियो के आगाज़ से पहले आपसे हमेशा की तरह दरख्वास्त कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। और बैकग्राउंड में जो कुत्तों की अगर आपको भौंकने की आवाज़ आए तो उसको दरगुजर कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये जो मामला है, जिस इशू पर मैं बात करने जा रहा हूँ, यकीनन ये हम सब के लिए बतौर पाकिस्तानी बड़ा तकलीफ़ दे मामला है कि एक तरफ पाकिस्तान के बारे में ये कहा जा रहा है कि वो बैंक करप्सी या डिफ़ॉल्ट या दिवालियापन के करीब है हमारी इकॉनमी, हमारा मुल्क। और दूसरी जानब जब हम अपने मुल्क में होने वाली अय्याशियों का जायज़ा लेते हैं तो ऐसे लगता है कि पाकिस्तान के जो लोग हैं, इशराफिया जिसे हम कहते हैं, उमरा तबका जो है, वो ऐसे लगता है कि जैसे दुनिया के किसी तरक्की याफ्ता तरीन मुआशरे का या तरक्की याफ्ता तरीन मुल्क का हिस्सा हों। उसकी मिसाल मैं आपको यूँ दे सकता हूँ कि गुज़श्ता 6 महीने के दौरान एक रिपोर्ट शाया हुई है दी न्यूज़ अंग्रेज़ी अखबार में, जिसके मुताबिक पाकिस्तान में 6 महीने के दौरान सिर्फ जो लग्जरी कारें इंपोर्ट की गई हैं उनकी मालियत बनती है 1.2 बिलियन डॉलर, यानी 1 अरब तकरीबन 20 करोड़ डॉलर, जो पाकिस्तानी रुपयों में बनते हैं 259 अरब रुपए। अब आप अंदाज़ा कीजिए, ये वो इंपोर्ट्स हैं जो हुकूमत ने इंपोर्ट पर पाबंदी आयद कर रखी है, उसके बावजूद ये इंपोर्ट्स की गई। और इसमें 3 हिस्सों में हम इसको तकसीम कर सकते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह ये इंपोर्ट्स की गई और बाज़ इंपोर्ट्स जो हैं वो मुकम्मल तौर पर गैर कानूनी तरीका इख्तियार करते हुए इंपोर्ट की गई। अब इसमें एक होता है कंप्लीटली बिल्ट यूनिट, यानी CBU, जो गाड़ियां आप जूं की तूं हैं उनको आप इंपोर्ट करते हैं, लग्जरी गाड़ियां हो, नॉन लग्जरी गाड़ियां हो, यानी CBU मुकम्मल जो व्हीकल है या गाड़ी है उसको। एक होता है CKD कंप्लीटली नॉक डाउन यूनिट होता है, यानी जो कि पुर्जे करके स्पेयर पार्ट्स की सूरत में गाड़ियां जो हैं वो उनके इंपोर्ट करते हैं। और तीसरी इसकी किस्म होती है सेमी नॉक डाउन, यानी वो जो कट करके या दरमियान में से आधा करके जो गाड़ी चलने के काबिल नहीं होती उसको इंपोर्ट किया जाता है स्पेयर पार्ट्स की गर्ज से। और उसमें जो किट्स हैं, गाड़ियों की मुख्तलिफ किट्स होती हैं, मिसाल के तौर पर इंजन की किट्स होती हैं, मुख्तलिफ गाड़ियों के जो पार्ट्स होते हैं उस पर मुकम्मल पाबंदी आयद है। लेकिन इसके बावजूद ये इंपोर्ट्स की गई 6 महीने में 1.2 बिलियन डॉलर। अब इससे कम रकम जो है 1.13 बिलियन है, तकरीबन आप ये समझ लें कि 1 अरब और तकरीबन 13 या 15 करोड़ डॉलर के लिए हम IMF के तरले कर रहे हैं। IMF के कदमों में हम नाक रगड़ने के लिए तैयार हैं और IMF हमें वो कर्जा नहीं फराम कर रहा है, ये कर्जे की किस्त फराम नहीं कर रहा। और दूसरी जानब आप अंदाज़ा कीजिए कि इस वक्त जो इंपोर्ट की गई है वो मैंने आपको बता दिया है। साथ ही साथ जो गर्दिशी कर्जा है हमारा, जो गैस और पावर सेक्टर में, वो अब तकरीबन 1 खरब और 36 या 35 अरब से भी ज़्यादा या 350 अरब से भी ज़्यादा वो तजावुज़ कर चुका है। अब हुकूमत के लिए इसको कंट्रोल करना भी इंतहाई मुश्किल काम दिखाई देता है। दूसरी जानब इस अय्याश कौन की अय्याशियों का आप अंदाज़ा लगाएं कि आजकल मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में शादियों का जोरा है। और आप देखें कि जब शादियां होती हैं तो जब मार्कियां सजाई जाती हैं और वहाँ पर कुमकुमे और जो कुछ वहाँ पर इसराफ किया जाता है, यानी दौलत की रेल पेल, अगर आप वहाँ पर आप किसी भी अच्छे इलाके में, बड़े शहर के किसी भी पॉश एरिया में अगर आपको शादी अटेंड करने का मौका मिले तो आप वहाँ पर जाकर ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो कि किसी भी वक्त डिफ़ॉल्ट कर सकता है, खुदा न खास्ता, या दिवालियापन के करीब है खुदा न। और वहाँ पर लोग जो हैं वो एक रोटी को तरस रहे हैं और लोगों के लिए 2 वक्त की रोटी तो दूर की बात, अब 1 वक्त की रोटी खाना भी जो है वो तकरीबन नामुमकिन नहीं तो मुश्किल ज़रूर हो चुका है।
30 سے 35 روپے کی ایک روٹی ہے، 150 روپے کلو آٹا ہے۔ بجلی کی خبریں اگر ہم سنیں تو بجلی کو مزید مہنگا کیا جا رہا ہے، گیس کے نرخوں میں اضافے کی تجویز ہے، پیٹرول کی پرائسز میں اضافہ کیا جائے گا، یعنی ایک 400 ارب ڈالر کا ایک منی بجٹ یا ایک بم جو ہے مہنگائی کا وہ عوام پر کسی وقت بھی گر سکتا ہے، گرنے کے لیے تیار ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ موجودہ وزیر خزانہ اسحاق ڈار جب وزیر خزانہ بنے تو انہوں نے کہا تھا کہ IMF کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کی ضرورت ہے، ہم ڈالر کو کنٹرول کر لیں گے، ہم یہ کر لیں گے، ہم وہ کر لیں گے، لیکن نتیجہ 0/0۔ یہی وجہ ہے کہ موجودہ حکومت اپنی مقبولیت کا گراف دن بدن نیچے لے کر جا رہی ہے، چاہے اس میں اس کی دانستہ کوشش نہ صحیح۔ بظاہر تو وہ یہی کہتے ہیں کہ پاکستان بچانے کی خاطر انہوں نے اپنی سیاست کو داؤ پر لگا دیا ہے، لیکن پاکستان اسی وقت بچ سکتا ہے جب پاکستان میں سیاسی استحکام ہوگا، اور سیاسی استحکام اسی وقت ہو سکتا ہے جب تمام سیاسی جماعتیں کم از کم ایک نقطے پر متفق ہو جائیں، اور وہ نقطہ یہ ہے ملکی معیشت۔ ظاہر ہے پاکستان سری لنکا نہیں ہے، ظاہر ہے پاکستان ایک توانا ملک ہے، پاکستان میں اللہ تعالیٰ نے دنیا کے بے تحاشا وسائل دے رکھے ہیں، لیکن پاکستانی قوم ایک عیاش قوم ہے۔ عیاش اس طرح کہ ہم لوگ قرضے لے کر اپنے بچوں کی شادیاں کرتے ہیں، ہم قرضے لے کر نمود و نمائش کے لیے ولیمے دیتے ہیں، بڑے بڑے ہوٹلوں میں ہم ریسیپشنز دیتے ہیں، اور اس کے بعد ہمارا بہت سا وقت یا عرصہ وہ قرضے اتارنے میں لگ جاتا ہے۔ یہی صورتحال ہے ہمارے ملک کی، ہم قرضے لیتے ہیں، اور قرضے لے کر ہم لوگوں کے جو طرز زندگی ہے یا معیار زندگی ہے اس کو بلند کرنے کی کوشش نہیں کرتے، ملک میں ترقی نہیں ہوتی، اربوں روپے کی کرپشن کی جاتی ہے ہر جگہ پر۔ میں کسی ویڈیو میں آپ کو ثبوت کے ساتھ آپ کو بتاؤں گا کہ گزشتہ 9 سال میں خیبر پختونخوا میں کس بے دریغی کے ساتھ پیسہ جو ہے وہ عوام کا پیسہ جو ہے وہ استعمال کیا گیا، کرپشن کی نظر کیا گیا، اور صوبے میں کوئی ایسا پروجیکٹ نہیں ہے جسے ہم کہہ سکیں گے یہ میگا پروجیکٹ جو صوبے کے عوام کو دیا گیا۔ مرکزی لیول پر بھی یہی صورتحال ہے، اور اب ملک میں زر مبادلہ کے ذخائر اس قدر کم ہو چکے ہیں کہ یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ 2 سے 3 ہفتوں کے بعد ملک میں پیٹرول کی شارٹیج کا بحران آنے والا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ یہی صورتحال تھی سری لنکا میں۔ سری لنکا میں جب ایندھن امپورٹ کرنے کے پیسے نہیں رہے تو وہاں پر بجلی کے کارخانے بند ہو گئے، وہاں پر سڑکوں پر لمبی قطاریں لگنا شروع ہو گئیں، دنوں کے حساب سے بجلی غائب ہو گئی، پیٹرول دستیاب نہیں تھا، پیٹرول پمپ بند ہو گئے کیونکہ کمپنیاں آپ کو پیٹرول دینے کے لیے تیار نہیں تھیں، پیسے نہیں تھے۔ یہی صورتحال پاکستان کے ساتھ ہونے جا رہی ہے۔ اب تو یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ جو انٹرنیشنل شپنگ لائنز ہیں انہوں نے کہا کہ جی پاکستان کے لیے ہم سامان نہیں لے کر جا سکتے، وہاں ہمارے شپ کھڑے رہتے ہیں، اور اس کے علاوہ اتنا ہمارے جو کنٹینرز ہیں ان میں سامان نہیں ہوتا، ہمارے لیے وائبل نہیں ہے پاکستان جو ہے وہ سامان لے کر جانا جو درآمدات کرتے ہیں، کیونکہ درآمدات پر بھی حکومت نے پابندی لگا رکھی ہے۔ اب درآمدات نہیں ہوں گی تو ظاہر ہے آپ کا لوکل مینوفیکچرر جو ہے وہ متاثر ہوگا۔ بہت سے کارخانے فیکٹریاں بند ہو چکی ہیں، بہت سے ہو رہے ہیں، اور جس طرح یہ میں نے ذکر کیا ہے یہ امپورٹس کا، کار کی امپورٹس کا، کم از کم حکومت یہ تو کر سکتی ہے، حکومت خود پہل کرے کہ تمام ہر قسم کی کاریں چاہے وہ ناک ڈاؤن ہوں، آدھی ہوں، سپیئر پارٹس کی صورت میں ہوں، ان کی امپورٹ پر مکمل پابندی عائد کر دے تاکہ پاکستان کے یہ دیکھیں 6 مہینے میں 1.2 ارب ڈالر ہم نے اس عیاشی پر لگا دیے۔ آج بھی آپ سڑکوں پر جائیں، موٹر وے پر جائیں تو گاڑیاں فر کرتی گاڑیاں آپ کو ملیں گی، اور جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ جو ایک خاص طبقہ ہے اس پر مہنگائی کا کوئی اثر نہیں پڑا۔ لیکن دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں جو غریب تھا وہ تو غریب سے غریب تر ہو گیا ہے، جو سفید پوش طبقہ تھا، لوور مڈل کلاس تھی، مڈل کلاس ہے، اب وہ پور کلاس میں، غریب طبقے میں وہ جا چکی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں آپ بھی، میں بھی، اللہ تعالیٰ اس ملک پر رحم کرے، حکمرانوں کے دل میں رحم ڈالے، ترس ڈالے، خدا خوفی ڈالے، تاکہ اگر پاکستان کو امداد ملتی ہے تو وہ صحیح جگہ پر استعمال ہو۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔